अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शे नशीन पर तशरीफ़ फरमा वज़ीर आला तेलंगाना मोहतरम जनाब रेवंत रेड्डी साहब, एडवाइज़र अक़लियती बहबूद बैकवर्ड क्लास और दलित जनाब मोहतरम मोहम्मद अली शबीर साहब, नौ मुंतखब शुदा रुकने पार्लिमान जनाब यादव साहब, मेरे तमाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अराकीन असम्बली व रुकन क़ानून साज कौंसिल और तमाम दीगर सियासी पार्टियों के ज़िम्मेदारान, मैं सबसे पहले अपनी जानिब से और हैदराबाद की पार्लियामेंट की अवाम की जानिब से जनाब रेवंत रेड्डी साहब का, वज़ीर आला का, हैदराबाद के इस क़ल्ब में, हैदराबाद के इस दिल में हम आपका खैर मुक़द्दम करते हैं, आपका वेलकम करते हैं। और मैं ये बात, हमारी पार्टी ने ये बात ऐवान असम्बली में कही है, मैं दोबारा इसको दोहराना चाहता हूँ कि तेलंगाना की अवाम ने एक फ़ैसला दिया है और तेलंगाना की अवाम ने जनाब रेवंत रेड्डी साहब और उनकी पार्टी को इख्तियार दिया है। हम उसका एहतराम करते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि वो अच्छी तरीक़े से जो अवाम को वादे किए उसको पूरा करेंगे। मुझे यकीन है कि उन वादों को पूरा करेंगे। और मैं मोहतरम वज़ीर आला को ये बात बताना चाहता हूँ कि आपके पास 5 साल का मैंडेट है, आप इत्मीनान से, आराम से अपना काम करिए और हम भी अपनी तरफ से आपको पूरा ताउन देंगे ताकि तेलंगाना और मजबूत एक रियासत बन सके। हमारी ये कोशिश होगी कि तेलंगाना में जो अमन बरकरार है पिछले 10 साल से, इंशाअल्लाह ताला उस अमन को हमको और मजबूत करना है। और एक बात याद हम सबको रखना है कि जितना अमन मजबूत होगा उतनी ऊंचाइयों पर तेलंगाना को आप और हम और रेवंत रेड्डी साहब लेकर जा सकते हैं। चौथी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि हमको न सिर्फ अपने वतन अजीज़ को बल्कि हमारी रियासत को फिस्ताई ताकतों से बचाना है। फ़िरक़ा परस्ती और ये नफ़रत का जो माहौल पूरे मुल्क में आज है, उस नफ़रत के माहौल को हमको रोकना है। और तेलंगाना में एक भाईचारगी का माहौल है और आप और हम जानते हैं वो कौन सी ऐसी ताकतें हैं जो आपके और हमारे दिलों को तोड़ना चाहती है, जो हमारी इस मोहब्बत की तहजीब में जहर भरना चाहती है। तो हमको और आपको कोशिश करनी चाहिए कि जो नफ़रत आमेज़ बातें हैं, जो लोग दिलों को तोड़ने की बात करते हैं, जो लोग घरों को तोड़ने की बात करते हैं, आपको और हमको मिलकर ऐसी ताकतों को कमज़ोर करने की ज़रूरत है। और मजलिस शुरू से कोशिश करती आई है कि ऐसी ताकतों को कभी भी किसी मुकाम पर इख्तियार ना मिले। तो मैं अपनी जानिब से चीफ मिनिस्टर को ये बता रहा हूँ कि हम चाहते हैं कि ये नफ़रत ख़त्म हो, मोहब्बत आम हो और लोग आपस में सुकून से ना सिर्फ तेलंगाना में बल्कि अपनी ज़िंदगी को गुजार सकें। मैं आज आपके बात बताना ज़रूरी समझता हूँ कि चीफ मिनिस्टर बनने के बाद जब मेरी वज़ीर आला से बातचीत हुई, मैंने उनको मुबारकबाद दी। उसके बाद मैंने उनसे कहा कि पुराने शहर में हल्क़े असम्बली याकूतपुरा में 3 रोड वाइडनिंग करवाना है और बहादुरपुरा असम्बली हल्क़े में इंजन बौली में बस डिपो से लेकर वट्टेपल्ली की मंदिर तक, याकूतपुरा में शेख फैज़ कमान से डबिलपुरा ब्रिज और दूसरा नागाबोली की रोड और तीसरा याकूतपुरा बड़ा बाज़ार से मदरसा रहमानिया भवानी नगर की रोड। तो मैं सीएम ने मुझसे पूछा कि कितनी रकम की आपको ज़रूरत है। मैंने कहा ये 4 काम करने के लिए बहुत ज़्यादा रकम है की ज़रूरत है। अगर आप कम से कम 120 करोड़ रुपये दे देंगे तो ये काम शुरू हो जाएगा। तो मुझे 2 दिन के बाद सीएम ने फ़ोन करके बताया कि मैंने 200 करोड़ रुपये का जियो जारी किया। असद साहब, आप ये रोड वाइडनिंग का काम करवाइए। तो मैं चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर जब ये प्रोग्राम बन रहा था आज का इफ्तिताह करने का, तो मैंने चीफ मिनिस्टर से कहा
کہ میرالم کے پاس ایک STP ٹینک کا بھی انوگریشن کرنا ہے، تو میں نے ان سے گزارش کی کہ وہاں پر میرالم ٹینک کے اوپر ایک برج کی بہت ضرورت ہے۔ ہم لوگ تو نہرو زو سے آرام گھر تک ایک فلائی اوور بن رہا ہے، مگر یہ برج کی ضرورت ہے، تو الحمدللہ ابھی CM صاحب مجھے بتائے ہیں کہ انہوں نے اس کی ٹیکنیکلی منظوری دی ہے، اور انشاءاللہ تعالی وہ برج کا بھی عنقریب میں حکومت کی طرف سے اس کو منظوری مل جائے گی۔ میں چیف منسٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور راستے میں نے CM کو بتایا کہ ہم کو یہاں پر جو حیدرآباد شہر ہے، حیدرآباد کا دل یہ علاقہ ہے، یہاں پر ہم کو عثمانیہ ہاسپٹل ایک نیا بنانے کی ضرورت ہے۔ تو میں پھر سے CM صاحب کے درمیان میں، عوام کے درمیان میں کھڑے ہو کر آپ تمام کی طرف سے یہ گزارش کروں گا کہ عثمانیہ ہاسپٹل کی ایک نئی بلڈنگ بنائی جائے، اور جو جیل ہمارے پاس ہے چنچل کی جیل، وہ اب شہر میں آ چکی ہے۔ اگر حکومت اس کو شہر کے باہر کسی جگہ پر منتقل کرے اور اس جیل چنچل کی زمین کو وہاں پر KG سے PG کیمپس ایک بنائیں گے، تو اہلیان حیدرآباد کے پارلیمانی حلقے کے لوگوں کو ایک بہت بڑا اس سے فائدہ ہوگا، اور ہمارے اس پیٹلا برج پر ایک سٹی آرم ریزرو ہے، اس کو بھی شہر حیدرآباد سے باہر اگر لے کے جائیں گے تو زمین کو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ میں امید کرتا ہوں کہ چیف منسٹر اس پر غور کریں گے، اور آخر میں چیف منسٹر صاحب آپ نے DSC کا اعلان کیا، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اردو میڈیم کے پوسٹ کو اگر آپ ڈی ریزرو کریں گے تو اس سے جو بچے اس ڈی ریزرو اگر نہیں کریں گے تو کئی پوسٹ خالی جائیں گے۔ جو کانسٹیٹیوشنل پروویژن ہے اس میں ریزرویشن کرنا پڑتا ہے، حکومت کے پاس ایک اختیار ہے کہ اس کو ڈی ریزرو کرے، تو جو دوسرے بچوں کو بھی اردو میڈیم پوسٹ کا فائدہ ہوگا۔ اور آج چیف منسٹر حلقہ اسمبلی کاروان میں 20 کروڑ کی لاگت سے ایک ٹیمرس کے اسکول کی بلڈنگ کا بھی افتتاح کیے، میں اس کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہم وزیر اعلیٰ سے امید کرتے ہیں کہ آپ ان تمام کاموں کی طرف آپ نظر ثانی کریں گے، اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے میں وعدہ کر رہا ہوں کہ چیف منسٹر کا جو ایک ڈریم پروجیکٹ ہے موسی ڈیولپمنٹ کا، آپ اس میں جہاں کہیں بھی آپ کو ہماری پارٹی کی ضرورت پڑے گی، ہم بھی چاہتے ہیں کہ موسی ڈیولپمنٹ کا پورا کام آپ کے ٹینیور میں مکمل ہو، تاکہ یہاں کی عوام کو ایک بہت بڑا اس سے فائدہ ہوگا، اکنامک پروگریس ہوگا، یہاں پر خوشحالی آئیں گی، پراسپیریٹی آئیں گی۔ اور ابھی ہم کو NVS ریڈی صاحب CM کے سامنے بتائے کہ صرف یہاں پر میٹرو کا اسٹیشن بنے گا، بلکہ چندرائن گٹا سے جو ناگول سے ایئرپورٹ کی لائن آئے گی، وہ انشاءاللہ یہاں سے چندرائن گٹا سے مائلاردو پلی، اور پھر مائلاردو پلی سے ایئرپورٹ۔ تو مجھے یقین ہے کہ جب کام مکمل ہو جائیں گے تو اس سے اس علاقے کے یہاں پر رہنے والے نوجوانوں کو ایک بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ اور چیف منسٹر کی اطلاع کے لیے بتا رہا ہوں، نالج کے لیے، کہ حیدرآباد کے پارلیمنٹ کے حلقے سے کم 10 سے 15 ہزار بچے روز ہائی ٹیک سٹی کو جاتے، اور رات میں آتے، اس میں ہماری بیٹیاں بھی ہیں، نوجوان بچے بھی ہیں۔ تو میں CM کا، جناب ریونت ریڈی صاحب کا دل کی گہرائیوں سے آپ کا ویلکم کرتا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی 2028 سے پہلے آپ آ کر آپ اور ہم اس ٹرین میں بیٹھ کے آئیں گے انشاءاللہ تعالی، جوبلی بس سٹینڈ سے لے کر یہاں تک انشاءاللہ، کیونکہ ایئرپورٹ کا کام تھوڑا لمبا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ وہ کام بھی پروگریس ہوگا۔ میں جانتا ہوں ریونت ریڈی بڑے ضدی آدمی ہیں، اور ان کی ضد ان کو یہاں تک لے کر آئی، اور ہم بھی، ہماری پارٹی کے لوگ بھی سر پھرے ہیں، مگر عوام نے ایک فیصلہ دیا ہے، عوام نے ایک فیصلہ دیا ہے، ہم اس فیصلے کا احترام کرتے ہیں۔ اور ریونت ریڈی صاحب، آپ پورے آرام سے 5 سال کام کریے، تلنگانہ کی ڈیولپمنٹ کے لیے، تلنگانہ کے پروگریس اور پراسپیرٹی کے لیے MIM پارٹی آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گی۔ بہت بہت شکریہ۔ MP صاحب کو شکریہ ادا کرتے ہوئے، నిన్న ఎలివేటెడ్ కారిడార్ నేడు మెట్రో రైల్, అలాగే నిన్న బాబు జగజీవన్ రామ్ భవన్ నేను మైనారిటీ పాఠశాలలో ప్రతిరోజు ప్రతి పూట